الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شرور نفسي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم رب زدني علما آمين يا رب العالمين نہایت قابل احترام علماء کرام عمائدین شہر بالخصوص جامع ام المدارس کے منتظمین اور میرے عزیز و بھائی اور دوستو میں جامعہ کے منتظمین کا شکر گزار ہوں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس لائق سمجھا اور یہ بھی میں عرض کر دوں کہ میں اس لائق ہوں نہیں مجھے بلا لیا گیا ہے میں حاضر ہو گیا ہوں وعدہ تھا مضمون بہت حساس ہے بہت نازک ہے بہت اہم ہے یہ عوامی جلسوں والا موضوع نہیں ہے کہ جو آج مجھے دیا گیا ہے لہذا اس کا اپنا تقاضا ہوگا کہ گفتگو جو کی جائے وہ ٹھنڈے دل سے اور دلائل کے ساتھ اور ایک مربوط انداز میں بات آپ کے سامنے آئے جذبات کو ایک طرف رکھتے ہوئے وہ اپنی جگہ اس کی اہمیت ہے لیکن ہر موضوع کا کچھ اپنا تقاضا ہوتا ہے اور میں اس بات کا اعتراف کروں گا کہ میں کوئی خطیب نہیں ہوں اقبال کے اس شعر کے مطابق کہ میں نہ عارف نہ مجدد نہ محدث نہ فقیہ تو اس سے آگے بڑھ کر میں یہ کہوں گا یہ تو ساری بات ہے ہی میں کوئی خطیب بھی نہیں ہوں کوئی مقرر بھی نہیں ہوں لیکن دین کا ایک پیغام آپ کے سامنے رکھنے کے لیے حاضر خدمت ہو گیا ہوں دیکھیے عالمی امن کا قیام اس وقت دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اپنی بات کو کم وقت میں پوری بات بیان کرنے کی خاطر میں نے کچھ نوٹس کی شکل میں مرتب کیا ہے تاکہ بات پوری آ جائے اور ایک ترتیب سے آپ کے سامنے آ جائے عالمی امن کا قیام آج دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کون نہیں جانتا قرآن مجید قیامت تک کے لیے ابدی ہدایت نامہ ہے اور اس اہم مسئلے کو بھی قرآن نے موضوع بنایا اسی سورہ روم کا آغاز یہ سورہ روم کی آیات ہے جو میں نے آپ کو شروع میں تلاوت کر کے سنائی ہے تین آیات اسی سورہ روم کا آغاز اس دور کی دو عالمی قوتوں کی باہم کشاکش کے تذکرے سے ہوا ہے الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وہم من بعد غلبہم سیغلبون گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام مکی دور کی صورت ہے مکہ میں ایک جد و جہد کر رہے ہیں اور مکے کی حیثیت اس وقت دنیا کے جو بڑے بڑے سیولیزیشنز ہیں تہذیبیں ہیں ان سے ہٹ کر ایک بدوی تہذیب تھی اس وقت کی دو سپر پاورز سلطنت قیصر سلطنت کسرا رومن امپائر پرشین امپائر یہ بڑی بڑی اس وقت کی سپر پاورز تھی ان کی آپس کی کشاکش بھی چل رہی تھی
اور وہاں یہ وحی آ رہی ہے کہ غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. خبر ملی کہ ایرانی جو ہیں انہوں نے سلطنت کسریٰ کو قیصر روم کو شکست دی ہے بہت بڑی. جب دو بڑی پاورز ہوتی ہیں تو آپس میں کشاکش رہتی ہے اور ایک دوسرے کے اوپر ڈومینیشن کے لیے تھوڑے تھوڑے عرصے کے بعد کوئی نہ کوئی چڑھائی کرتا رہا ہے. یہ ہمیشہ دنیا کا دستور رہا. تو اس دور میں مکی دور تھا, فتح کسے ملی؟ ایرانیوں کو. شکست کسے ہوئی اور بڑی بہت ہی یوں کہنا چاہیے کہ بڑی رسوا کن شکست ہوئی تھی اس وقت رومنز کو. اس صورتحال پر مشرکین عرب جو ہیں انہوں نے تالیاں بجائیں, اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو ایکویٹ کرتے تھے کہ ایرانی جو ہیں وہ بھی بت پرست ہیں, وہ بھی مشرک ہیں. تو مشرکین عرب اپنے آپ کو ان کے ساتھ ایکویٹ کر رہے تھے. رومی کون تھے؟ رومن امپائر اس وقت عیسائیوں پر مشتمل تھی. چنانچہ اس وقت جو ہے ان کی شکست پر انہوں نے فتح کا جشن منایا اور ان کو عیسائیوں کو مسلمانوں کے ساتھ ایک صف میں شامل رکھا, اس لیے کہ یہ کون ہیں عیسائی؟ یہ بھی اللہ کو ماننے والے, اللہ کے رسولوں کو ماننے والے, اللہ کی کتابوں کو ماننے والے, آخرت کو ماننے والے. تو گویا یہ جو دو گروپنگ ہے اس وقت اس انداز سے. اللہ تعالیٰ نے اس وقت ایک خوشخبری بھی دی مسلمانوں کو اور ایک پیشگوئی بھی کی کہ کوئی دیر کی بات ہے کہ رومی دوبارہ فتح مند ہوں گے. اس وقت تو شکست بہت بڑی ہوئی ہے انہیں, لیکن فی بضع سنین چند سالوں کے اندر اندر صورتحال بدل جائے گی اور جب رومیوں کو فتح حاصل ہوگی تو اسی روز مسلمان بھی ایک بہت بڑی فتح پر خوشیاں منا رہے ہوں گے. اب یہ سیرت کا بڑا اہم واقعہ ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن مجید کی اس آیت کی بنیاد پر ابو جہل سے کہا کہ دیکھنا چند سالوں کے اندر اندر رومی جو ہیں وہ غالب آ جائیں گے. ابو جہل ماننے کے لیے تیار نہیں تھا, شرط لگا لی گئی کہ 9 سال کے اندر اندر ایسا ہو جائے گا. فی بضع سنین, یہ بضع کا لفظ عربی زبان میں 10 سے کم کے لیے آتا ہے عام طور پر استعمال. چنانچہ ٹھیک 9 سال کے بعد 2 رمضان کی تاریخ 17 رمضان سن 2 ہجری جب مسلمانوں کو غزوہ بدر میں عظیم الشان فتح ملی ہے, معجزانہ طور پر اللہ تعالیٰ نے فتح عطا کی ہے, اسی وقت خبر آئی کہ رومیوں نے ایرانیوں کو شکست دے دی. تو یہ قرآن مجید کی پیشین گوئی بھی پوری ہوئی اور اسی کے حوالے سے پھر 2 عالمی قوتوں کا تذکرہ ہے اسی سورہ روم میں. آگے رہنمائی دی کہ یہ دنیا کے اندر فساد, خوریزی, اس کا اصل سبب کیا ہے؟ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. بہرحال اس قصے کے حوالے سے جان لیجئے کہ حضرت ابوبکر جو ہیں وہ جیت گئے اور ابو جہل کو شکست ہوئی اور 100 اونٹ جو ہے مقرر ہوئے تھے. ابو جہل نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے 100 اونٹ حضرت ابوبکر کے حوالے کیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے وہ 100 اونٹ انہوں نے صدقہ کر دیے. یہ ہے اسلامی تاریخ کا ایک واقعہ. اسی صورت میں فرمایا گیا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کرتوتوں کے نتیجے میں بحر و بر کے اندر فساد چھا چکا ہے. بحر و بر میں جو فساد آتے ہیں, دنیا میں جو فسادات آتے ہیں, یہاں تک کہ جو آفت سماوی بھی آتی ہے یا آفت ارضی آتی ہے, اس کا اصل سبب کیا ہے؟ بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کی اپنی کمائی, ہاتھ کی کمائی کے نتیجے میں ان کی بدعمالیاں, ان کی سرکشی اور ظلم و ستم کا جب پہاڑ ٹوٹتے ہیں تو یہ لوگوں کی بدعمالیوں کی وجہ سے پھر یہ آفات بھی آتی ہیں. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا. فرمایا یہ اللہ کی طرف سے کیوں ایسا ہو رہا ہے؟
تاکہ لوگ اللہ تعالیٰ لوگوں کی ان جرائم کی کسی قدر کچھ سزا اس دنیا میں ان کو چکھا دے. اصل سزا کب ملے گی؟ مکافات عمل وہ قیامت کے روز، اس کا کچھ حصہ. لعلہم یرجعون، اور اس میں حکمت کیا ہے؟ تاکہ لوگ پلٹے، ہوش میں آئیں، جاگیں، عذاب کا جھٹکا انہیں خواب غفلت سے بیدار کرے. اس وقت بھی آپ دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہے. اس آیت کے بین السطور آج کے عالمی حالات کی پوری عکاسی موجود ہے. بما کسبت ایدی الناس، بحر و بر میں اس وقت فساد مچا ہوا ہے، برپا ہے، بھرپور طور پر لوگوں کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کے نتیجے میں. عالمی امن کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں ہم، تو ایک اصولی بات سمجھ لیجیے کہ عالمی امن کا قیام تو پوری دنیا کا مسئلہ ہے، پوری نوع انسانی کا مسئلہ ہے، لیکن چونکہ یہ نوع انسانی کا مسئلہ ہے، انسانوں کے اندر داخلی امن ہوگا تو اس کا ظہور خارج میں ہوگا. اور اگر باطن میں خلفشار ہے، پراگندگی ہے، قساوت قلبی کا معاملہ ہے، اس کے نتیجے میں خارج میں بھی امن نہیں آ سکتا. اور جب دو سپر پاورز ہوتی ہیں تو ان کے جو ٹاپ پہ بیٹھے ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے، اگر ان کا داخلی امن جو ہے وہ اندر سے کھوکھلے ہیں اور ان کے اندر شیطنت سما چکی ہے، تو پھر وہ جو فیصلے کریں گے وہ پوری نوع انسانی کی تباہی و بربادی کے فیصلے ہوں گے. یہ جو اس وقت عالمی امن کے ٹھیکیدار ہیں، ہیروشیما اور ناگاساکی میں ایٹم بم کس نے گرایا تھا؟ یہ آپ کا علم ہے. فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اس وقت اوباما کی اگر میٹر گھوم جائے تو دنیا میں قیامت آ جائے گی. اور اس وقت بھی قیامت تو برپا کی ہوئی ہے، اس میں کوئی کسر رہ نہیں گئی ہے. تو بنیادی طور پر باطنی امن، اور وہ باطنی امن کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ وہ ایمان ہے. ایمان خود امن دیتا ہے. اللہ پر ایمان، شہنشاہ کائنات، مالک کائنات کا خالق و مالک، شہنشاہ ارض و سماوات وہ ہے. چنانچہ فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، انسان کو داخلی امن کیسے ملے گا؟ اطمینان قلبی وہ اللہ کے ذکر. اسی طریقے سے ایک رہنمائی اور بھی دی گئی، امن کے مستحق کون ہے؟ قرآن مجید میں سوال کیا گیا ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون. امن کے حقیقی مستحق کون ہے؟ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. جو لوگ اللہ پر ایمان لائیں، اور جب ایمان کی بات یہاں ہو رہی ہے تو یہ اب صرف اللہ پر نہیں، اللہ پر، اس کے رسولوں پر، آخرت پر، ایمان مکمل تو تب ہوگا. ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، اور وہ اپنے ایمان میں شرک کی آمیزش نہ کریں، شرک کی آلائش سے اس کو پاک رکھیں. یہ شرکی ہے جو سراسر گندگی ہے، نجاست ہے، اس کے نتیجے میں اس پوری نوع انسانی جو ہے وہاں پر انتشار اور بگاڑ اور گراوٹ جو ہے وہ آتی ہے. تو الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. جو ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں کسی شرک کی آمیزش نہ ہونے دیں، اس آلائش سے دور رہیں، شرک کی آلائش سے، اولئک لہم الامن، اصل امن ان کے لیے ہے. وہم مہتدون، اور جو ہدایت پانے والے ہیں. ان چند اصولی تمہیدی باتوں کے بعد آئیے کہ جائزہ لیں کہ آج امن عالم کی صورتحال ہے کیا، اور امن عالم کا حصول، یقینی حصول کیسے ممکن ہے؟ سب چاہتے ہیں امن ہو، امن ہو، کیسے ہوگا؟ اس کی بنیادیں کیا ہیں؟ حقیقی امن کون لا سکتا ہے؟ آسمانی کتابوں کے حوالے سے بھی اور عقل عام کے حوالے سے. دیکھیے، آج پوری دنیا ایک گلوبل ویلیج بن چکی ہے. چنانچہ اب یہ نہیں ہے کہ دنیا کے خاص حصے میں کوئی بگاڑ ہے، نہیں، وہ بگاڑ پوری دنیا پر اثر انداز ہوتا ہے. اب گلوبل ویلیج ہے، اب تو معاملہ بڑا مختلف ہے. اور اسی لیے اب نعرہ بھی لگایا گیا ہے نیو ورلڈ آرڈر، ایک ورلڈ آرڈر ہونا چاہیے. یہ نعرہ انہوں نے تو اب لگایا ہے، ہمارے دین کا نعرہ پہلے ہی یہ ہے
وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ۔ اس کی تشریح میں بعد میں کروں گا۔ ایک زمانے میں جو جنگیں ہوتی تھیں اور جس سے امن عامہ تباہ ہوتا تھا، امن عالم، وہ حویث ملک گیری کی وجہ سے، اپنی سلطنت کو بڑھانا ہے۔ ایک بادشاہ ہے، وہ بہت مضبوط ہے، طاقتور ہے، اس کی فوج مضبوط ہے، تو چلو برابر والے ملک پر بھی قبضہ کرو، حملہ کر دو۔ اور پھر کیا ہوتا تھا، ان الملوک اذا دخلوا قرية نفسدوها وجعلوا عزة اهلها اذلة۔ بادشاہ جب فاتحانہ کسی ملک میں داخل ہوتے تھے تو کیا کرتے تھے، افسدوها، فساد مچا دیتے تھے، بے گناہ عوام کا قتل عام ہو رہا ہے، عزتیں پامال کی جا رہی ہیں۔ وجعلوا عزة اهلها اذلة، اور اس ملک کے اندر جو باعزت لوگ ہوتے تھے ان کو خاص طور پر ان کی ناک رگڑوائی جاتی تھی، انہیں ذلیل و خوار کیا جاتا تھا۔ یہ ہمیشہ کا دستور رہا ہے سوائے اسلام کے، اس میں ایکسیپشن ہے تو صرف اسلام ہے۔ یہ قاعدہ دنیا میں چلتا رہا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اور یہ صورتحال آپ دیکھیں گے تو پچھلی صدی عیسوی میں اسی کا مظہر تھا، جو دو عالمگیر جنگیں ہوئی ہیں، ورلڈ وار۔ ہٹلر کے دماغ میں خناس سما گیا تھا کہ ہم بڑی خاص شے ہیں اور ہمیں حکومت کا حق ہے۔ کیا نتیجہ نکلا اس کا، لاکھوں افراد جو ہیں وہ قتل ہوئے ہیں، لکھوکھا انسان، اور یورپ کے اندر ہوا سارا کچھ معاملہ۔ اس کا جو میدان جنگ تھا، میدان کارزار، وہ یورپ کی سرزمین تھی۔ اور اس وقت لوگوں کو خیال آیا کہ کوئی عالمی نظام بھی ہونا چاہیے جو کنٹرول کر سکے، کسی ایک ملک کا جو ہے وہ شہنشاہ، اس کا دماغ خراب ہوتا ہے اور ساری دنیا کا عام تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ تو لیگ آف نیشن جو ہے اس کا ایک تصور آیا، پھر یو این او کا تصور آیا، یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن، جو آج اقوام متحدہ ہے، اور جو اس کا رول ہے جتنا جانبدارانہ ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور وہ ایک خاص بڑی قوت کی لونڈی سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے عملی طور پر، یہ الگ ایشو ہے۔ اس لیے کہ امن اور انصاف ہو نہیں سکتا سوائے ایک شکل کے، وہ شکل اس وقت دنیا میں نہیں ہے، لہٰذا عالمی امن اور عالمی انصاف کا کوئی کانسیپٹ نہیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ سارے تجربے ناکام۔ لیگ آف نیشن کے بارے میں ایک زمانے میں علامہ اقبال نے کہا تھا، بیچاری بڑی بہت دیر سے دم توڑ رہی ہے، اور خبر بدنا، ڈر ہے خبر بدنا میرے منہ سے نکل جائے، اور چنانچہ وہ دم توڑ گئی، اور اسی کے بطن سے اس کے بعد جو ہے وہ یو این او برآمد ہوئی ہے، اور یو این او کی بھی جو حیثیت ہے وہ آپ کو معلوم۔ یہ معاملہ تو ہوا تھا پچھلی صدی تک۔ اس صدی کے، پچھلی صدی کے اواخر میں اور اس صدی کے شروع میں، اب معاملہ کیا ہے، اب ہے کلیش آف سویلائزیشنز کا نعرہ لگایا گیا ہے، دوسرے ملکوں کے اوپر ڈومینیشن کے لیے کہ ہماری ڈومینیشن ہونی چاہیے، کلیش آف سویلائزیشن۔ اور یہ اس کا بھی پس منظر تھا کہ ان عالمگیر جنگوں کے بعد بھی اب اصل میں دو سپر پاور وجود میں آ گئی تھیں، ایک رشیا، ایک امریکہ، یو ایس ایس آر اور امریکہ۔ اور ان کے اندر جو نظریاتی اختلاف تھا وہ نظام کا تھا، مذہب بیسک ایشو نہیں تھا، نظام تھا، اشتراکی نظام، سرمایہ دارانہ نظام کے ریئیکشن میں وجود میں آیا تھا۔ یہ بھی آپ کے علم میں ہونا چاہیے، بالکل ہوگا۔ سرمایہ دارانہ نظام جب ایک انتہا کو پہنچا ہے، اور یورپ کے اندر رینیسانس، ریفارمیشن کے بعد جو ہے، یہ سب کے بعد صنعتی انقلاب آیا، اور سودی نظام وہاں پر جو ہے وہ لایا گیا، بڑے اہتمام سے لایا گیا، اور آہستہ آہستہ وہ یہ جو سیکولر سرمایہ دارانہ سودی نظام، یہ جو ایک سسٹم بن گیا تھا، اس کی وجہ سے دولت کا ارتکاز ہونے لگا ایک طرف، اور دوسری طرف افلاس اور محرومی، ہیوز اینڈ ہیو ناٹس کی تقسیم وجود میں آ گئی۔ کچھ وہ ہیں کہ جن کے لیے اگلے 700 نسلوں کے لیے ان کے پاس کھانے کو ہے، اور کچھ وہ ہیں جو سارا دن محنت کرتے ہیں لیکن دو وقت کی روٹی اپنے بچوں کو فراہم نہیں کر سکتے، اور وہ جو مالدار ہیں وہ ان کی وہ ذہنیت کیا بن چکی ہے، قارونیت، کہ جو کچھ ملا ہے
ये हमारे हुनर की वजह से है, हमारी मेहनत है, हमारी प्लानिंग है, इसमें किसी और का हिस्सा नहीं है। ये जो भूखे फिर रहे हैं और मजदूरी कर रहे हैं, इन्होंने तालीम हासिल नहीं की है, इनके नसीब में कुछ नहीं है, इनके नसीब में धक्के हैं, इन्हें छोड़ो इनके हाल पर, ये मेंटेलिटी वजूद में आ चुकी थी। इसका रिएक्शन हुआ, इश्तराकियत आई, कोई तकसीम जायदाद जो है ज़ाती मिल्कियत ख़त्म, वो दूसरी एक्सट्रीम पे पहुंच गए। अब इन दो सिविलाइजेशन का टकराव हुआ है आइडियोलॉजीज़ एक एतबार से, इसलिए कि अमेरिका और यूरोप और ये सारा इलाका जो है एज ए होल, ये जो डोमिनेशन इनको हासिल हुई है साइंसी तरक्की के नतीजे में, उसके बाद उन्होंने जो तहजीब तमद्दुन और जो निज़ाम इख्तियार किया था वो कौन सा था, सरमायादाराना जमहूरी सेकुलर निज़ाम, सूदी मईशत पर बेस्ड, उसके रिएक्शन में वो हुआ। और लेकिन ये भी आपने देखा, आगाज़ में इश्तराकियों को बड़ी कामयाबियाँ भी हुई, कम्युनिज्म फैला, मशरक़ी यूरोप के अंदर फैल गया, लैटिन अमेरिका तक पहुँच गया, और अमरीका वगैरह उससे बहुत खाइफ थे। बिल आखिर इन दोनों की कशाकश के नतीजे में सऊदी जो USSR है उसकी क़ुव्वत जो है वो कुचली गई, उसमें मुसलमानों का भी बड़ा किरदार रहा USSR को ख़त्म करने में। उस वक्त अमेरिका की भी जो है कि मफाद का तकाजा ये था कि मुजाहिदीन को ज़्यादा से ज़्यादा भेजा जाए और सपोर्ट किया जाए, और उसी को उसने जिहाद का नाम भी दिया था, इसलिए कि जो उसके मुखालिफ बड़ी पावर थी उसको ख़त्म करने वाले ये अफ़गानिस्तान के मुसलमान थे। और उसके बाद अमेरिका जो है अब वो ऑल इन ऑल हो गया। आपके इल्म में है कि जब दो सुपर पावर्स हो तो आपस की कशाकश की वजह से जो और ममालिक हैं वो फिर भी शेल्टर में आ जाते हैं, एक पनागाह उन्हें मिल जाती है, कोई इसके कैंप में है, कोई उसके कैंप में है। पाकिस्तान जब बना था तो हमें सोचना पड़ा था कि हम अमरीका के कैंप में जाएंगे या रशिया के कैंप में जाएंगे, और हमने एक शौरी फैसला किया कि हम अमरीका के कैंप में जाएंगे, और आज उसका नतीजा भुगत रहे हैं। लेकिन ये पहले दिन से हमें फैसला करना पड़ा, दो बड़ी कुव्वतें हैं, एक कैंप में आने की वजह से एक शेल्टर मिल जाता है। अमेरिका को इस कामयाबी के ऊपर जो है अब वो फिरौन वक्त है, होल्ड सोल सुप्रीम पावर ऑन अर्थ, लिहाजा उसके बाद जो उसने वो फसाद मचाया है, ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहर, तो जो इकबाल ने कहा कि इस्कंदर और चंगेज़ के हाथों से जहां में 100 बार हुई हज़रत इंसान की तबाह चाक, तो इस दौर में जो इंसान की तबाह चाक करने में जो अमेरिका ने किरदार अदा किया है, इसलिए कि और कोई पूछने वाला नहीं, अब सबसे बड़ी कुव्वत वो है। यहां तक आप पहुंचे तो अब यूरोप के मुफक्किरीन और टॉप के स्कॉलर्स ने सोचना शुरू किया कि अब अमेरिका और अमेरिका का निज़ाम, ये सेकुलर सरमायदाराना जमहूरी निज़ाम जो इस वक्त हमने राइज किया है अमेरिका में यूरोप में, इसकी सुप्रीमेसी साबित हो गई है। हमारे सामने अब चैलेंजेस कौन कौन से, चुनाचे क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन उस दौर में किताब आई है पिछली सदी के अवाखिर में, और वो सैमुअल हंटिंगटन की किताब थी, उसका पूरी दुनिया में चर्चा हुआ। उसने कहा कि इश्तराकियत का बुट तो ख़त्म हो गया, टूट गया, अब सिविलाइजेशंस की जंग अलबत्ता बाकी है। अमेरिका को जो खतरात दरपेश हैं वो किस किस से हैं, उन्होंने अपने हिसाब से जो है वो सोचा। चाइना के बारे में उन्हें ख्याल हुआ कि ये कन्फ्यूशियस सिविलाइजेशन भी एक मजबूत सिविलाइजेशन हो सकती है, अगरचे नज़रियाती तौर पर वो शिकस्त खा चुके हैं, कम्युनिज्म मार्क्सिज्म वो फ़लसफ़ा जो है शिकस्त खा चुका है, लेकिन चाइना बहरहाल एक बड़ी क़ुव्वत बन गया था माशी एतबार, और वह बन भी चुका है। तो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन में उन्होंने कहा कि हमारे दस्ते की रुकावट कौन सी सिविलाइजेशन बन सकती है, तो नज़र टिकी उनकी इस्लाम पर, इसलिए कि इस्लाम भी अपना एक पूरा इज्तमाई निज़ाम रखता है, तसव्वुर दीन मुकम्मल। माशी निज़ाम क्या होगा, समाजी निज़ाम क्या होगा, माशरती निज़ाम क्या होगा, माशरे में कौन सी वैल्यूज़ को प्रमोट किया जाएगा और किन बुराइयों को जड़ से उखाड़ा जाएगा, और सियासी निज़ाम क्या होगा, ये पूरा इस्लाम जो है तो हर एतबार से एक मुकम्मल कोड ऑफ लाइफ। अब अगर ख़तरा है हमारे निज़ाम को तो इस्लाम से है,
ये बात जो है मानी गई। और उसी दौर में आपको याद होगा एक और किताब का बड़ा चर्चा हुआ था, फुकुहामा, जापानी स्कॉलर था, दानिश्वर। ये लोग जो है ये कोई जापान से कोई कहीं से, लेकिन सारी इनका जो है एकेडमिक लाइफ वो अमेरिका और यूरोप ही में गुजरती है, वहीं के एकेडमिया के अंदर उनकी जो है वो ज़हनी तरबियत होती है। बहरहाल उसने कहा था कि एंड ऑफ टाइम, और उसने इस बात पर फ़ख्र का इजहार किया कि अब यही निज़ाम जो है हमारा यही कामयाब साबित हुआ, देखो हमने सोशलिज़म को शिकस्त दे दी है, अब कोई बज़ाहिर हमारे चक्कर में मुकाबले में आने वाला कोई नहीं है, और अब क़यामत तक यही निज़ाम जो है काबिल कबूल रहेगा और राइज रहेगा, एंड ऑफ टाइम। यहाँ तक हम आप पहुँचे हैं, और ये मामला जो है उसको आप जान लीजिए। उसी दौर में फिर जॉर्ज बुश ने ये नारा लगाया था, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, अब पूरे ग्लोब पर एक वर्ल्ड ऑर्डर होगा और वो हमारा चलेगा। और वो वर्ल्ड ऑर्डर क्या है, मज़हब को दीन को बिल्कुल अलग कर दो, मज़हब को महदूद कर दो सिर्फ अकायद तक, मज़हबी रसूमात तक, यहाँ तक हमें कोई एतराज़ नहीं है। एक हिंदू 100 खुदाओं को मानता है और वो जाकर मंदिर में अपने अंदाज से पूजा पाठ करता है, कोई मसला नहीं। एक सिख गुरुद्वारे में चला जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं। ईसाई वर्ल्ड ओवरऑल तो अपने मज़हब से बहुत दूर जा चुके हैं, ये पूरी ईसाई वर्ल्ड एक बहुत, इस वक्त तो आपको मालूम है मज़ाहिब की दुनिया में सबसे बड़ी तादाद ईसाइयों की है, क्रिश्चियंस की है, लेकिन मज़हब के साथ उनका जो ताल्लुक़ है वो मालूम है। ये जो तरक्की हुई है, साइंसी तरक्की, टेक्नोलॉजी की तरक्की, उसके नतीजे में मज़हब जो है वो तो बिल्कुल कहीं किनारे रह गया, उसकी दुनिया ज़िंदगी के मंझधार से उसका कोई ताल्लुक ही नहीं। और वहाँ पर कहने को ईसाइत है लेकिन असल में इल्हाद है, आखिरत का इनकार है, अल्लाह के वजूद का भी वो कहते हैं इनकार भी नहीं करते, इस बात भी नहीं कर सकते। जदीद तहजीब तो यही है, और ये आज पूरी दुनिया की तहजीब बन चुकी है। बहरहाल न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का नारा उन्होंने लगाया कि अब ये हमारा निज़ाम जो है क़यामत तक ये चलेगा, और इसी को हक है कि ये कायम रहे, और इसके मुकाबले में कोई भी वर्ल्ड ऑर्डर जो है अब कबूल नहीं होगा। मुझे कुरान मजीद की वो आयात याद आ रही है, कुरान कहता है इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन और निज़ाम सिवाय इस्लाम के और कोई नहीं, अल्लाह के नज़दीक मकबूल दीन, दीन कहते हैं सिस्टम को, सिस्टम ऑफ सोशल जस्टिस, पूरा सियासी माशी माशरती निज़ाम, पूरा रियासती मामला, पूरे अदालती मामला, ये है दीन। चुनाचे दीन को तो रखो एक तरफ, हाँ मज़हब हमें कबूल है, हर शख्स अपने मज़हब अपने अपने इबादत गाहों में जाके बात करे, न अपनी या इबादत करे, रियाजत करे, जो मर्ज़ी करे, निज़ाम का नाम न ले। मुल्कों के निज़ाम बनेंगे सेकुलरिज्म की बुनियाद पर, उसमें किसी मज़हब का कोई दखल नहीं होगा। ये सेकुलरिज्म जो दुनिया में आज सबसे ज़्यादा पॉपुलर मज़हब है, ये अपनी जगह एक मज़हब है, ये दीन सिर्फ इनफरादी दायरे में मज़हब की हैसियत को कबूल करता है। इज्तमाई निज़ाम के हवाले से आज का ये सेकुलर सिस्टम क्या कहता है कि किसी मज़हब का, किसी दीन का, किसी आसमानी किताब का हवाला इज्तमाई निज़ाम में नहीं दिया जा सकता। वो तो लोग जो हैं वो उस जमहूरी निज़ाम के तहत अपने नुमाइंदे चुनेंगे और वो असम्बली में बैठ कर अक्सरियत से जो है सारे फैसले करेंगे, जो चाहें कानून बनाएँ, शराब को हलाल करें या हराम करें, जिना को हलाल करें या हराम करें, उनके सवाब दी दें। इस वक्त जो कुछ हो रहा है अमेरिका में, होमोसेक्सुअलिटी जो है वो भी बहुत सी इलाकों में जो है अमेरिका के भाई बहुत से स्टेट्स में जायज़ करार दे दी गई है, यूरोप में भी बहुत सी जगहों पर है, ठीक है, हमारी अदालत ने, हमारी पार्लियामेंट का ही फैसला है, आसमानी किताबें कुछ भी कहती हो हमें उससे कोई सरोकार नहीं। इस इज्तमाई निज़ाम के हवाले से अगर कोई नाम लेगा दीन और इस्लाम का, वो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। इज्तमाई निज़ाम ये है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, ये जो हमने दे दिया है सेकुलर सिस्टम और सूदी सरमाएदारी पर मबनी ये जमहूरी निज़ाम, और वो जमहूरी निज़ाम भी क्या है असल में, वो सरमाएदारों की आमरियत है, जिसको इकबाल ने कहा था
کہ تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریک تر. یہ تو سیاست داروں کی, یہ سرمایہ داروں کی آمریت ہے. سرمایہ دار پیسے کے بل پر جس کو چاہے جتوائے, جس پارٹی کو چاہے اوپر لے آئے. امریکہ میں کیا ہو رہا ہے کس کو نہیں معلوم. جیوز تعداد میں بہت کم ہیں لیکن امریکہ کی پوری سیاست پر حاوی ہیں. فرنگ کی رگے جا پنجے یہود میں ہے. یہ تو اقبال نے دیکھ لیا تھا 100 سال پہلے. یہ اس وقت یورپ, لندن, امریکہ تو بعد کی بات ہے, انگلینڈ کا دور تھا ایک زمانے میں. بہت بڑی طاقت ہوتی تھی, ہم پر بھی حکومت کر گئے ہیں وہ برٹشرز. اور اس وقت وہ فرنگ کے امام تھے. اس وقت علامہ اقبال نے کہا تھا فرنگ کی رگے جاں پنجائی یہود میں ہے. آج وہ مقام امریکہ کو حاصل ہے اور کون نہیں جانتا کہ ان کی بھی رگے جاں پنجائی یہود کے ہاتھ میں ہے. پورا معاشی نظام, پورا بینکنگ کا سسٹم, ڈالر کا کنٹرول کس کے پاس ہے. اور امریکی حکومت دنیا کی سب سے بڑی مقروض حکومت ہے. کس کی مقروض ہے وہ؟ یہی نہیں, یہودی ساہوکاروں کی. اور وہ جب چاہیں جیسے چاہیں اپنی پالیسیاں منوا سکتے ہیں ان سے, کس کو نہیں معلوم. یہ ہیں حقائق. لہذا یہ نظام جو ہے یہ کسی اور نظام کو گوارا نہیں کر سکتا. 100 مذہب ہوں قبول ہیں, لیکن مذہب جو ہے انسان کا پرائیویٹ معاملہ رہے. اپنے اپنے عقیدہ یہاں رکھو اور اس عقیدے کے حوالے سے کچھ عبادت کرنی ہے تو اپنے اپنے عبادت گاہ میں چلے جاؤ, اور اپنے عقیدے کے مطابق کچھ رسومات کر لیا کرو. نکاح جو ہے اپنے طریقے سے کر لو. ہندو اپنے طریقے سے کرے گا, عیسائی اپنے طریقے سے کرے گا, مسلمان اپنے طریقے سے کرے گا. اور کوئی اگر مرگ ہو جائے تو اس کی تدفین بھی اپنے اپنے طریقے سے کرو. بس یہاں تک تو ٹھیک ہے, اس میں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر نام لو گے نظام کا تو تم ہمارے سب سے بڑے دشمن ہو. میں آپ کو یاد دلاؤں, یہ القاعدہ کا نام بھی آپ نے کچھ ہی عرصہ ہوا سنا ہوگا. ہم نے بھی نہیں سنا تھا, پہلی مرتبہ کہاں سنا. جارج بش کی زبانی. جارج بش نے کہا کہ ہم القاعدہ کو ختم کرنے کے کیوں در پہ ہیں, اس لیے کہ یہ فار ایسٹ سے لے کر مراکش تک یہ لوگ خلافت کا نظام قائم کرنا چاہتے ہیں. یہ جرم, یہ قابل معافی نہیں. ایسے لوگ جو اس نیو ورلڈ آرڈر کو تسلیم نہ کریں اور کسی اور نظام کی بات کریں, انہیں جینے کا حق نہیں ہے. اور خاص طور پر نظام اللہ کا عطا کردہ ہو. دیکھیے المیہ کیا ہے اس وقت. اس وقت جو کلیش آف سویلائزیشن کے حوالے سے جو میں نے آپ کے سامنے نقشہ کھینچا ہے اور ہم جہاں کھڑے ہیں, نیو ورلڈ آرڈر کا نعرہ لگانے والے اصل میں کس نظام کے اس وقت محافظ ہیں اور کس نظام کے علم بردار ہیں؟ وہ اللہ کا نظام ہے یا شیطان کا نظام؟ یہ سود کے بارے میں, سود وہ ہے جرم کہ جس کی حرمت یہودی بھی مانتے ہیں, عیسائیوں کے اندر بھی تھی. کیتھولک جو ہیں وہ سود کو حرام سمجھتے تھے. یہ تو پروٹیسٹنٹس نے آ کے اس کو جو ہے اس کے لیے رستہ نکالا ہے. چرچ آف انگلینڈ, یہ جو پروٹیسٹنٹ کا جو مرکز بنا, وہاں سے بات شروع ہوئی ہے. تو سود کی وہاں سے اجازت جو ہے وہاں سے ملی ہے, ورنہ سود حرام مطلق رہا ہے سابقہ شریعتوں میں بھی. چنانچہ, اور یہ سب سے بڑا شیطانی کام ہے, جتنا سخت الفاظ قرآن مجید میں سود کے بارے میں ہیں کسی اور گناہ کے بارے میں نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے اتنے سخت الفاظ. آج پورا یہ جو نیو ورلڈ آرڈر ہے اس کی معاشی سسٹم ٹوٹلی سود پہ بیسڈ. یہ فوریانی اور فحاشی کا جو سیلاب آیا ہوا ہے, کیا سابقہ آسمانی کتابوں میں یہ جائز تھی؟ کیونکہ المیہ کیا ہے اس وقت, اس نیو ورلڈ آرڈر کو جو سپورٹ کر رہا ہے اور جو سب سے بڑے علم بردار ہیں وہ دو سابقہ امتیں ہیں. اصل ماسٹر مائنڈ جیو. یہ فحاشی اور اوریانی ایسے نہیں آ گئی, یہ حیا کا پردہ ایسے چاک نہیں کر دیا گیا. اس کے لیے بڑی لمبی پلاننگ ہوئی ہے, کس طریقے سے ٹی وی کو, تھیٹر کو, ناولز کو ذریعہ بنایا گیا ہے اور انسانوں کو جو ہے آہستہ آہستہ جو لیول ہوتا ہے شرم و حیا کا, یہ تھریشولڈ, اس کو گھٹاتے گھٹاتے
اور بچوں کے اور خاص طور پہ خواتین کے ذہن سے شرم و حیا کا تصور نکالنے کے لیے کیا کچھ کیا گیا ہے. ایسی موویز بناؤ، ایسے کارٹون فلم بناؤ کہ اس کے اندر پہلے دن سے بچے کو وہ دکھا دیا جائے. ماں بھی گئی اپنے جاب کے اوپر، باپ بھی گیا، گھر میں بچے کیا کریں، ان کے لیے جو ہے وہ آپ تفریح سامان کریں، انہیں مصروف رکھیں. ویسے بھی اپنی آزادی کے لیے بچہ زیادہ سے زیادہ مصروف رہے گا تو ماں بھی آزاد ہے اور باپ بھی آزاد ہے. اور کیا دکھاؤ انہیں؟ اس کارٹون میں پہلے دن سے انہیں بتایا گیا کہ عورت کی بے لباسی ہی اس کا لباس ہے. دیکھیے، عورت کے اندر حیا کا مادہ بہت زیادہ ہے، اس حیا کے مادے کو ختم کرنے کے لیے صدیوں کی محنت ہے. جو خواتین پردہ کرتی رہی ہیں وہ بڑی عمر میں بھی ہو جائیں، مسلمان خواتین بہت سی ایسی دیکھی ہیں، ان سے کہا گیا کہ اب تو آپ عمر کے اس حصے میں ہیں کہ پردے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ پردہ نہیں چھوڑ سکتی، ان کی حیا گوارا نہیں کرتی. لیکن یہ کیا کہ عورت جو چھپانے کی شے ہے، مستورات، عورت کا مطلب یہ ہے وہ شے جو چھپانے کے قابل ہے، اور یہ تو موتی ہے کہ جس کو غلاف کے اندر بند ہونا چاہیے، اس کو بالکل بے لباس کر دیا. اگر کوئی لباس چھوڑا بھی ہے تو مردوں کے لیے چھوڑا ہے، ان کے لیے تو چھوڑا ہی نہیں. یہ ایک دن میں نہیں ہوا، یہ ایک بہت بڑی پلاننگ ہے. اور اب سب کو معلوم ہے، امریکہ میں کتاب چھپی ہے پون ان دا گیم، ولیم گائیکر کی، اور یہ پچھلی صدی کے وسط میں کہیں چھپی تھی، کہ جو ابلیس کا کردار ہے وہ آج یہود ادا کر رہا ہے اس دنیا میں. ابلیس کا کام کیا ہے؟ الشیطان یعدکم الفقر ویامرکم الفحشاء، فقر کا خوف دلا کر وہ سود کی طرف لے جائے گا. یہ سرمایہ اس کام میں لگایا تو نقصان ہو سکتا ہے، لگاؤ وہاں پر جہاں نقصان کا کوئی اندیشہ نہ ہو، اور دوسروں کا مال کوٹ کر کے جو ہے اپنے کھتے بھرو. اور ویامرکم الفحشاء، یہ دو کام ہیں ہی اصل میں شیطان کے بنیادی. امریکہ کے اندر کتاب چھپی ہے کہ جو ابلیس کا کردار ہے آج اس کے ریپرزینٹیٹو اس وقت جیوز. المیہ کیا ہے؟ کہ عیسائی ورڈ جو ہے وہ جب سے ان کے ہاں ریفارمیشن اور پھر رینیسانس کی تحریکیں چلی ہیں اور مذہب جو ہے وہ آہستہ آہستہ ان کے معاشرے سے بالکل نکل گیا، نہ ہونے کے برابر رہ گیا ہے، وہ پورے طور پر اب ان کے ساتھ یکجان ہو چکے ہیں اس معاملے میں. گویا نظام اب دو ہی ہیں، ایک اللہ کا نظام ہے، وہ یہ دین ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اللہ تعالیٰ تو کہہ سکتا ہے کہ جو کوئی اس میرے نظام کے علاوہ چاہے گا کوئی نظام، وہ ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، یہ قابل برداشت نہیں ہے. لیکن آج یہ نعرہ امریکہ لگا رہا ہے، جسے ہمارا نظام پسند نہیں ہے وہ اس کو حق رہنے یا دنیا میں رہنے کا حق نہیں ہے. اور ان کے سب سے بڑے سپورٹر اس وقت جو بنے ہوئے اسلام کے مقابلے میں وہ عیسائی ورلڈ ہے اوور آل، اور خاص طور پر جو پروٹیسٹنٹس، جو کیتھولکس ہیں ان کا معاملہ پھر بھی مختلف ہے. لیکن وہ پروٹیسٹنٹس، اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ اس کے پیچھے بھی پروٹیسٹنٹس جو یہ فرقہ وجود میں آیا ہے اس کے پیچھے بھی یہودی کار فرماتے. تو چنانچہ اس وقت عملاً کیا ہے؟ دو ہی نظام ہیں. چائنا نے بھی سرنڈر کر دیا اوور آل. آپ دیکھیے سرمایہ دارانہ نظام ان کے ہاں آ گیا، کہنے کے وہ کمیونسٹ ہیں، سوشلسٹ ہیں، لیکن عملاً اس سے مستعفی ہو چکے. انہوں نے سرمایہ دارانہ نظام کے ساتھ پوری ہم آہنگی اختیار کر لی. اب نظام اور کوئی نہیں ہے، اب اسلام ہے، یہ نظام اللہ کا، یا یہ نیو ورلڈ آرڈر جو جارج بش نے نعرہ لگایا تھا، جو اس وقت پوری دنیا کا دین بن چکا ہے. دین دو ہی ہیں اس وقت دنیا میں، مذہب بے شمار ہیں، ایک اللہ کا دین اور ایک یہ دور جدید میں یہ شیطان کا دین، جس کا اس وقت سب سے بڑا علمبردار امریکہ ہے. اور امریکہ اور یورپ سب کے سب جو ہے اس کے اندر لگے ہوئے ہیں، وہ ایک ہیں. امریکہ، نیٹو، نیٹو کون ہے؟ پورا یورپ، تو سب اکٹھے ہیں اس معاملے میں. چنانچہ جو کچھ کیا گیا مسلمانوں کے خلاف، اب آپ دیکھیے عراق میں کیا ہوا،
امن عالم کیسے تباہ کیا گیا ہے، بالکل جھوٹ اور دھوکے کی بنیاد پر جو ہے، حالانکہ اقوام متحدہ اس وقت جو ہے اس کا امریکہ کا ساتھ نہیں دے رہی تھی، اجازت نہیں دے رہی تھی کہ عراق پر حملہ کیا جائے، امریکہ نے کیا، لاکھوں افراد وہاں پر جو ہیں وہ قتل ہوئے ہیں، لاکھوں جانیں گئی ہیں، اور اس کے بعد پتہ لگ رہا ہے کہ جو الزام لگائے گئے تھے وہ تو بے بنیاد تھے، وہ تو جھوٹ تھے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ لاکھوں افراد کا جو خون کیا ہے یہ خون کس کے ہاتھ پر ہے، کون ذمہ دار ہے، کوئی نہیں پوچھ سکتا، اس لیے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، آج مسلمان 160 کروڑ ہونے کے باوجود صفر ہیں، اس لیے کہ اس کسی ایک ملک میں بھی مسلمانوں نے اللہ کے دین کو قائم اور غالب نہیں کیا، اور ہم ایز اے ہول انہی کے سیکولر نظام کو لے کر چل رہے ہیں۔ ابھی ہماری سندھ اسمبلی نے کیا کہا ہے، اسلامی شریعت جو ہے، شریعت کی کونسل، آئیڈیالوجی کونسل، اس کو ختم کر دو، کبھی کہا جاتا ہے قرارداد مقاصد کو آئین میں سے بھی نکال دو، وہ بیچارہ اسلام صرف آئین کی ایک شک کے اندر رہ گیا ہے، عملاً تو کہیں اسلام نہیں ہے، کوئی نظام اسلامی ہے ہی نہیں، ہمارا معاشرتی نظام، ہمارا معاشی نظام، ہمارا سماجی نظام، ہمارا آئلی قوانین سب غیر اسلامی ہیں، آئین سے بھی نکالو۔ لہذا مسلمان آج اللہ کے عذاب کی زد میں ہے، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤ بغضب من اللہ، لیکن الٹیمیٹ جو کلیش ہے وہ اسلام کا اور ابلیسی نظام کا ہے، اور آج کا یہ نظام جو ہے نیو ورلڈ آرڈر، اس دہشت گردی کی تعریف کیا کر رہا ہے، دہشت گردی کے خلاف وہ اٹھے ہیں جنگ کرنے، کون اندھا نہیں جانتا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ اصل میں اسلام کے خلاف ہے، اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے وہ ہر مسلمان کو ابھی دہشت گرد نہیں کہہ رہے، دہشت گرد کون ہے، یہ تعریف بھی ان کی جو ہے درجہ بدرجہ آگے بڑھ رہی ہے، ڈیفینیشن بھی وہی کرتے ہیں، انہیں حق ہے، ہمیں حق حاصل نہیں ہے، وہ بتاتے ہیں کہ ہاں اب فلاں کے اوپر دہشت گردی کا اطلاق ہوتا ہے، آج کل جو ہے تعریف یہ ہے، ڈیفینیشن یہ ہے، چنانچہ پہلی ڈیفینیشن جو وجود میں آئی تھی کہ مسلمانوں میں سے جو اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے اور اسلام کے سیاسی نظام کو قائم کرنے کے لیے سرگرم عمل ہیں، اور جنہوں نے اس مقصد کے لیے جہاد افغانستان کے بعد جو رشیا کے خلاف جہاد ہوا تھا، جس میں امریکہ بھی، اس کے بھی مفادات شامل تھے اور اس کا سپورٹ بھی شامل تھی، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، لیکن اس کی وجہ سے جہاد کا جن باہر نکل آیا، اور مسلمانوں نے کہا کہ ہمارا نظام، اس کے لیے ہم تلوار بھی استعمال کریں گے اور گن بھی استعمال کریں گے، تو جو مسلمان سیاسی نظام کے اوپر اللہ کے دین کو قائم اور غالب کرنے کے لیے جنہوں نے گن اٹھائی ہے، وہ ہیں اصل میں دہشت گرد۔ یہ تعریف نمبر ایک تھی۔ اس کے بعد تعریف کیا ہوئی، ہر وہ مسلمان جو یہ سوچ رکھتا ہے کہ اسلام سیاسی طور پر بھی غالب ہو، پورے نظام پر غالب ہو، وہ دہشت گرد ہے ہمارے نزدیک، چاہے اس نے گن نہیں بھی اٹھائی۔ اور میں آپ کو بتاؤں اب تازہ ترین تعریف کیا ہے، پچھلے دنوں، کئی چند سال پہلے کی بات ہے، حامد میر صاحب کو کون نہیں جانتا، یہاں پر ہمارے مشہور صحافی ہیں، لاس ویگس میں ایک امریکی تھنک ٹینک اکٹھا ہوا تھا، ایک پوری دنیا سے تھنک ٹینکس اکٹھے کیے گئے تھے کہ دہشت گردی کے خلاف جو ہماری جنگ اس وقت ہو رہی ہے، اس میں ہم کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں، کس مقام تک پہنچے ہیں، مقاصد حاصل ہو سکے ہیں کہ نہیں ہو سکے، اس کا جائزہ لینے کے لیے، اور آئندہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ پوری دنیا سے تھنک ٹینک جو ہیں، جو اس کام پر مامور تھے، وہ لاس ویگس کے اندر، امریکہ کی اسٹیٹ ہے، وہ مشہور شہر ہے جہاں پر جو دنیا کا سب سے بڑا جوئے کا اڈہ ہے، بہرحال وہاں کانفرنس ہوئی ہے، اور حامد میر صاحب خود گئے تھے وہاں، اور آ کے انہوں نے کالم لکھا کہ آخر میں جو پروپوزل پیش کی گئی کہ اب دہشت گردی کی تعریف ہمیں بڑھا کر ایک سٹیپ آگے جانا ہوگا، وہ کیا ہے کہ جو مسلمان بھی یہ کہے کہ میں اس قرآن کو مانتا ہوں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے، وہ ہمارے نزدیک دہشت گرد ہوگا، اس لیے کہ اس قرآن میں جہاد اور قتال کا حکم ہے۔ اب بات یہاں تک پہنچ چکی ہے، آپ نہیں کہہ سکتے فلاں دہشت گرد ہے یا نہیں ہے، یہ امریکہ بتائے گا آپ کو، تعریف وہ کریں گے، آپ کو ماننا پڑے گا،
اس لیے کہ ذلت و خواری ہمارا مقدر ہے، ہمیں اللہ کا دین پسند نہیں تو اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں حوالے کر دیا ان کفار کے. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ. انگریز کا چھوڑا ہوا نظام ہمیں عزیز ہے، جس میں نہ عدل ہے نہ انصاف ہے، نہ معاشرتی بہبود ہے، نہ امن ہے، کوئی خیر نہیں ہے. اس نظام کو ہم نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اللہ کا دین غالب نہ ہونے پائے اس ملک میں، اور یہ پورے عالم اسلام کا معاملہ ہے. پورا عالم اسلام آج ذلت و مسکنت کے عذاب میں ہے. آپ جن کو دیکھتے ہیں نا کہ یہ عرب بڑے بڑے شیوخ ہیں، عرب پتی ہیں، بلینئر کلب کے اندر کے ممبر ہیں، لیکن ساری دنیا میں ان کا جو ریڈیکیول کیا جاتا ہے، جس طرح سے مذاق اڑایا جاتا ہے، کیا عزت ہے. یہ ہے صورتحال. بہرکیف اب مقابلہ جو ہے ان دو کے درمیان، اور میں نے عرض کیا کہ المیہ یہ ہے، اس وقت شیطانی نظام کے اصل محافظ اور اس کے اصل کسٹوڈین وہ تو جیوز ہیں، لیکن کرسچین ورلڈ اوور آل اور خاص طور پر پروٹیسٹنٹس پوری طریقے سے ان کے ساتھ ہیں. کیتھولکس کا معاملہ پھر بھی قدرے مختلف ہے. اور اس وقت جو بھی صورتحال ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشین گوئیاں فرمائی ہیں آخری دور کے حوالے سے، حضرت عیسیٰ کا نزول دوبارہ ہوگا، یہ تو مسلمانوں کے عقیدے کا حصہ ہے، اور اس وقت جب وہ آئیں گے تو پھر ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی عیسائیوں کی جو بھی رہی ہیں، اور پھر مسلم ورلڈ اور کرسچین ایک ہو جائیں گے، سب ایک ہی نبی. ان الدین عند اللہ الاسلام، دین تو وہ ہے. اور ظاہر بات ہے، دیکھیے کوئی اور بھی بہت سارے پیمانے ہوتے ہیں جانچنے کے. دین واقعتاً جو موجود ہے اور جو اوتھینٹک ہے، وہ اس وقت سوائے اسلام کی اور ہے کون سا؟ نبوت اور رسالت تو ختم ہو گئی، یہ سب مان رہے ہیں، نبی تو کوئی اور نہیں آیا، نہ جیوز کا کوئی نبی نے آیا اور نہ کوئی عیسائیوں کا نبی نے آیا. ہمارے ہاں تو پھر بھی ایک دو آئے ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی اس قسم کے جو ہے، میرا خیال ہے وہاں تو ایسا کوئی نہیں آیا. حضرت عیسیٰ کے بعد وہ کسی نبی اور رسول کو تو نہیں مانتے عیسائی. اب نبی کوئی نہیں آنا تو کون ہے اس کا ریپرزینٹیٹیو؟ وہ تو کتاب ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو کتاب عطا کی. لقد ارسلنا رسولنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان. واحد اوتھنٹک کتاب اس وقت پورے روح عرضی پر وہ قرآن. تورات اور انجیل جو بھی ہیں اپنی اصل شکل میں آج ہے ہی نہیں، کئی سو سال کے بعد تیسری صدی عیسوی میں جا کر جو آپ اس وقت نسخہ اویلیبل ہے، سب سے پرانا بھی وہ کہیں تیسری صدی عیسوی کا ہے. اور خود مانتے ہیں، کرسچن ورلڈ مانتی ہے کہ یہ وہ اصل کتاب نہیں ہے، حرف شدہ ہے. اور اسی انجیل کے اندر جو ایک پیشین گوئی ہے، وہ 100% حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پوری اترتی ہے. متی کی انجیل میں کہ میں ان کے مانند ان کے بھائیوں میں ایک رسول اٹھاؤں گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا، اس کا مصداق سوائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی پر ہو ہی نہیں سکتا. یہ میں ہمارے جو ابنائے وطن یہاں اگر موجود ہیں تو ان کی توجہ کے لیے کہہ رہا ہوں. یقیناً اس کے اندر کوئی ایک مقابلے بازی کا معاملہ نہیں ہے، میں حقائق کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. اوتھینٹک کتاب، اس کے بارے میں شک ڈالنے کی 100 کوششیں کی گئیں. الفرقان کے نام سے آپ کو معلوم ہے کوشش کی گئی کہ قرآن کا متبادل پیش کیا جائے، ہو ہی نہیں سکتا، کوئی قبول کرنے والا نہیں ہے. جس میں رتی برابر بھی سینس ہے، وہ جب دونوں کو پڑھے گا تو صاف اسے سمجھ میں آ جائے گا کہ قرآن کا کوئی مقابلہ کیا ہی نہیں جا سکتا. جو زبان دانی کے سب سے زیادہ اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم اوج ثریا پر ہیں اور کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، وہ سورہ کوثر کے برابر ایک آیت ایک سورت جو ہے وہ نہیں بنا سکے. اسلامی نظام اسلام ہے کہ جو پوری دنیا میں عدل و انصاف کا ضامن بن سکتا ہے. دیکھیے اس کے میں دو ثبوت آپ کو دیتا ہوں، ویسے تو تاریخی ثبوت بھی ہے. دور خلافت راشدہ میں یہ دین جسے اللہ تعالیٰ نے سرٹیفکیٹ دے دیا تھا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، میں یہاں یہ بھی تذکرہ کر دوں کہ شریعت
تورات میں تھی، لیکن اس تورات میں یہ آیت نہیں ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اور اب اصل تورات ہے بھی نہیں. آگے چلیے، انجیل کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ بات موجود ہے، ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹرائے لا، جو شریعت موسوی ہے میں اس کو ساقط کرنے نہیں آیا، شریعت موسوی ہی تم پر لاگو رہے گی. یہ الگ بات ہے کہ بعد میں سینٹ پال نے اس کو بری کر دیا عیسائیوں کو اس شریعت کی پابندی سے. انجیل میں آج بھی یہ جملہ موجود ہے، گویا وہاں بھی شریعت کی پابندی اور اللہ کا پورے دین کا کانسیپٹ موجود تھا. تورات میں تو تھا ہی تھا، کل دین دیا گیا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دینی شکل میں دیا گیا کہ اس میں جو اب بگاڑ آ گیا تھا اس کی اصلاح ہوئی ہے، اور اس کے اندر جو ہے مواعظ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے وہ ایمان کو تازہ کرنے والے ہیں، ایمان پیدا کرنے والے ہیں، اخلاقی تعلیمات ہیں اس میں، پوری قوم کی تہذیب کا ایک اس میں سامان موجود ہے. لیکن سینٹ پال نے شریعت ان سے ساقط کر دی. اب کہنے کو ان کے پاس شریعت نہیں ہے، لیکن انجیل کے مطابق ان کے اوپر بھی شریعت لاگو ہے تورات کی. یہ شریعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کامل شکل میں عطا کی گئی ہے. جب ایک نیو ورلڈ آرڈر کی ضرورت تھی، اور یہ تمام رسول پہلے جو آئے ہیں وہ اپنی اپنی قوموں کے لیے آئے ہیں، حضرت مسیح کے الفاظ اب بھی انجیل میں موجود ہیں کہ اپنے حصے کی روٹی جو ہے، اپنے اولاد کے حصے کی روٹی کوئی کتوں کے آگے نہیں رکھتا، سوروں کے آگے نہیں ڈالتا، اور میں بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں. اور قرآن بھی کہتا ہے وہ رسول الا بنی اسرائیل، وہ رسول تھے بنی اسرائیل کے لیے. واحد نبی اور رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو پوری نوع انسانی کے لیے آئے ہیں اور قیامت تک کے لیے آئے. چنانچہ عدل و انصاف اگر دنیا میں جو ہسٹری ہے، جو اب جسے ہم کہتے ہیں کہ لائم لائٹ میں ہے ہسٹری کی دو پیریڈز، اس میں سب سے زیادہ عدل و انصاف دنیا میں اگر کہیں تھا تو دور خلافت راشدہ میں تھا، جب اللہ کا دین قائم اور غالب ہو. جب وہ دین قائم ہو گیا، دین کے قیام کے لیے باطل نظام کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے جہاد بھی کیا، قتال بھی کیا، لیکن جب دین قائم ہو گیا تو عدل و انصاف کا کیا عالم ہے اور انسانی حریت کا کیا عالم ہے؟ کسی ایک شخص کو بھی جبرن کلمہ نہیں پڑھایا جائے گا. عیسائی عیسائیت پر رہنا چاہتے ہیں رہیں، اسلامی ریاست کے شہری بن کر رہیں گے. یہودی یہودیت پر رہنا چاہتے ہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہاں ہم ان کو دعوت دیں گے. پارسی اپنے مذہب پر رہنا چاہتے ہیں وہ اسلامی ریاست میں رہ سکتے ہیں، لا آف دا لینڈ اللہ کا ہوگا، وہ ماننا پڑے گا. باقی اسلامی ریاست میں رہنے والا ہر غیر مسلم شہری بھی اتنا ہی محترم ہے جتنی ایک مسلمان کی جان مال عزت آبرو محترم ہے، ایک غیر مسلم شہری کی بھی جان مال عزت اور آبرو اتنی ہی محترم ہے، اور اس کی حفاظت ریاست کے ذمے ہے. اتنی آزادی، آپ کو معلوم ہے کہ جیوز کو سن 70 میں نکالا گیا تھا وہاں سے، فلسطین سے ٹائٹس، رومن جنرل ٹائٹس نے حملہ کیا تھا، اور پھر ڈائسپورا کا پیریڈ شروع ہو گیا، ساری دنیا میں پھیل گئے، اور وہاں پر یہی رہا. عیسائیوں کے دور میں بھی جیوز کو وہاں داخلے کی اجازت نہیں تھی، کبھی نہیں رہی. اس کے بعد ساری زندگی دھکے کھاتے رہے ہیں. یہ تو پچھلی صدی میں آ کر جو ہے وہ بالفور ڈیکلریشن، اس کے بعد جو ہے ان کو بالآخر بڑی قوتوں کی جو ہے سپورٹ حاصل ہوئی ہے، انہوں نے کسی طریقے سے انہیں قابو کیا ہے، ورنہ یہ جسے کہتے ہیں کہ ایول جینیس لوگ تھے، بہت سمجھدار لوگ، لیکن 17-18 صدیاں جو ہیں انہوں نے دھکے کھائے ہیں پوری دنیا میں، ہر جگہ مار پڑی ہے انہیں، یہ اللہ کی طرف سے صدا تھی. لیکن وہ بھی اقرار کرتے ہیں کہ ہماری پوری اس ہسٹری کے اندر گولڈن ایرا اگر تھا تو مسلم اسپین تھا، جب اسپین میں مسلمانوں کی حکومت تھی، اس سے پہلے وہاں یہودیوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا تھا عیسائی کر رہے تھے، بدترین دشمنی رہی ان کے درمیان. انہیں امن نصیب ہوا ہے اور کچھ سانس لینے کا موقع ملا ہے اور ان کو حقوق ملے ہیں، تحفظ ملا تو مسلمانوں کے ذریعے ملا. یہ ان کی تاریخ، ان کی کتابیں اب بھی گواہ ہیں کہ ہمارے اس پورے ڈائسپورا کا یہ 18 صدیوں کے اندر جو گولڈن ایرا تھا
وہ اس وقت تھا جب اسپین میں مسلمانوں کی حکومت تھی اور ہم ان کے تحت رہ رہے تھے. سب سے زیادہ ہمیں سکون اور امن اس وقت میسر آیا تھا. اور عیسائیوں کو بھی معلوم ہے, اسلامک ورلڈ نے کبھی ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ نہیں کیا. اسلامی ریاست کے اندر رہ رہے ہیں, ہاں اسلام قبول کرتے چلے گئے وہاں کے لوگ, مصر ہو, شام ہو, عراق ہو, یہ سب لوگ جب اسلامی نظام دور خلافت راشدہ میں سامنے آیا, انسانی جان مال عزت و آبرو کا احترام سامنے آیا, انسانی حقوق کا وہ تصور, بیسک نیسیسٹی کی فراہمی جو ہے وہ ریاست کے ذمے, اور خلیفہ بھی جو ہے وہ ماورائے عدالت نہیں ہے, ایک عام آدمی کی طرح پیش ہوگا. یہ نظام, ایک واقعہ وہ بھی ہوا تھا, دیکھیے اسلام چونکہ کامل عدل و انصاف والا ہے, تو اسلام کی جب غلبہ تھا تو اس عدل و انصاف کا عالم کیا تھا کہ ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک علاقہ مسلمانوں نے فتح کیا اور وہاں پر جو ہے وہ جزیہ بھی وصول کر لیا اور اپنا انتظام قائم کر لیا. پھر کسی اسٹریٹجی کے تحت, مصلحت کے تحت اس شہر کو خالی کرنا پڑا مسلمانوں. مسلمانوں نے کیا کیا, ظاہر ہے جب کوئی شہر فتح کر لیتے تھے کوئی علاقہ تو کچھ مسلمان وہاں کے انتظام کے لیے چھوڑ دیے جاتے تھے, باقی تو جہاد جاری تھا اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام قائم کرنے کے لیے. مسلمانوں نے وہ تمام جزیہ واپس کر دیا کہ جو ان سے لیا تھا, کہ دیکھو ہم نے تم سے جزیہ لیا تھا کہ ہم تمہاری جان مال عزت آبرو کے محافظ تھے, اب ہم اس جگہ کو چھوڑ کر واپس جا رہے ہیں, ہمیں نہیں پتا تمہارے ساتھ کیا ہو, جو رقم ہم نے لی تھی وہ واپس لو. یہ ہوتا ہے عدل اور انصاف. اور جو آج کا ورلڈ آرڈر ہے وہ لاکھوں افراد کو قتل کر کے بھی دندناتا ہوا پھرتا ہے, کوئی پوچھ نہیں سکتا اس سے کہ کون مجرم ہے, اس کا تاوان کیا ہوگا, اس کی سزا کسے دی جائے, کس کو لٹکایا جائے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ہے اصل میں فرق. چنانچہ ایک بات اصولی طور پر میں نے عرض کر دی کہ کامل عدل و انصاف صرف اسلام دے سکتا ہے, اللہ کا دین دے سکتا ہے. اس میں میں عقلی ایک دلیل یہ بھی دوں گا, انسان جب بھی کوئی نظام بنائے گا اس کے اندر کامل انصاف اور عدل ہو ہی نہیں سکتا. اگر سرمایہ دار بنائے گا تو اپنے سرمایہ کا تحفظ ہوگا, جیسے کہ آج پوری ویسٹ کے اندر سرمایہ دارانہ نظام ہے اور تحفظ سرمایہ کو دیا جاتا ہے, اس اشتراکیت سے ڈر کے انہوں نے ویلفیئر کا نظام قائم کیا کہ جو شخص بے روزگار ہو اس کو کچھ نہ کچھ دیتے رہو روزینہ, ورنہ وہ امیروں کا پیٹ پھاڑے گا. یہ نظام تو قائم کرنا پڑا انہیں, اور اس کے لیے انہیں رہنمائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے ملی کہ یہ تو آپ نے ہر شخص جو ضرورت مند ہے اس کا روزینہ مقرر کیا ہوا تھا, کفالت تو ذمہ تھی اسٹیٹ کے ہر شخص کی. ویلفیئر کا نظام زکوٰۃ کی بنیاد پر چل رہا ہے, اور وہ کیفیت بھی ہو گئی تھی دور عثمانی کے اندر, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں, کہ لوگ زکوٰۃ لیے پھرتے تھے مدینہ کی گلیوں میں, کوئی لینے والا نہیں تھا. آج آپ ذرا زکوٰۃ کے لیے یہاں باہر کھڑے ہو جائیں, لاکھوں آدمی آپ کے گرد جمع ہو جائیں گے, میں دعوے سے کہتا ہوں. وہ نظام دیا تھا, چنانچہ انسان جب بھی کوئی نظام بنائے گا وہ اس کے اندر ڈنڈی مارے گا. سرمایہ دار بنائے گا وہ اپنا تحفظ رکھے گا اور مزدور کو محروم کو محروم تر کر دے گا, اور اگر مزدور بنائے گا نظام تو آپ کا کیا خیال ہے وہ انصاف کرے گا؟ اقبال سے سنیے, زمام کار اگر مزدور کے ہاتھوں میں ہو پھر کیا, طریق کوہکن میں بھی وہی ہیلے ہیں پرویزی. آپ اس سے کسی عدل و انصاف کی توقع نہ رکھیں, وہ سارے حقوق اپنی طرف لائے گا اور دوسروں طبقات کو جو ہے وہ دھتکارے گا. مرد اگر کوئی نظام بنائے گا تو وہ عورت کے ساتھ کبھی انصاف نہیں کر سکتا. عورت نظام بنائے گی تو وہ مرد کے ساتھ کبھی انصاف کر ہی نہیں سکتی. واحد عدل و قسط پر مبنی کامل نظام, عادلانہ نظام اگر کوئی دے سکتی ہے تو وہ ہستی جو ان سب کی خالق و مالک اور سب کی نفسیات سے واقف, بلکہ نفسیات بنانے والی وہ خود ہی ہے. صرف وہ ہے کہ جو کامل عدل و انصاف والا نظام دے سکتا ہے, اور کوئی دے ہی نہیں سکتا. اور انصاف کی بات آخری میں یہ عرض کروں گا کہ یہ زمین کس کی ہے, اس پر نظام کس کا ہونا چاہیے, سوال ہے آپ سے.
دیکھیے یہود بھی مانتے ہیں کہ یہ زمین کس کی ہے، اس کا مالک اور خالق کون ہے؟ اللہ. عیسائی بھی مانتے ہیں کہ اس زمین کا خالق و مالک اللہ ہے، اور تو اور مشرکین عرب بھی مانتے تھے. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ قرآن میں آیا. ذرا پوچھئے تو صحیح ان سے کہ آسمان اور زمین کو پیدا کس نے کیا، مالک کون ہے آسمان و زمین کا؟ کہیں گے وہ اللہ ہے. اور جب اس رب نے اپنا کامل نظام دے دیا، پوری نوع انسانی کے لیے دے دیا، تو حق کس کا ہے؟ لیجیٹیمیٹ حکومت کس کی ہوگی اس زمین پر؟ جائز حکومت کس کی ہوگی؟ حقدار کون ہے؟ صرف اور صرف اللہ. وَلَا يُشْرِكُ فِي حُکْمِهِ أَحَدًا. وہ اپنی حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا. اور اسلام کا تصور خلافت بھی کیا ہے؟ حکمرانی اللہ کی ہے، انسانوں کی نہیں ہے. انسان کا کام ہے اللہ کے قانون کو اللہ کی زمین پر نافذ کرنا، اس کا نام خلافت ہے. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتان حاضری. انسان کی حاکمیت ملوکیت ہے، اور ملوکیت جو ہے اگر تو اللہ کی حاکمیت کے تابع ہے، جیسے کہ حضرت سلیمان کی تھی، وہ متق العنان ملوکیت تو نہیں تھی، وہ تو اللہ کی تابع. یا حضرت داؤد کی تھی، یا داؤد انا جعلنا کا خلیفۃ فی الارض. یہ تمہیں جو حکومت ہم نے دی ہے، ہم نے تمہیں زمین پر نیابت دی ہے کہ اللہ کے قانون کو اس زمین پر نافذ کرو، خلافت ہے یہ. لیکن ادروائز کوئی بھی اگر دعوے دار بنتا ہے کہ حکومت میری ہے، یہی شرک. ایک فرد دعویٰ کرے گا تو یہ ملوکیت ہے، یہ شرک. جمہور دعوے دار ہوں کہ ہم ہیں قانون بنانے والے، یہ کیا ہے؟ اصول کے اعتبار سے شرک، 100% شرک. پاکستان میں چونکہ اس سے خامخواہ اشتباہ پیدا ہوگا کہ پھر پاکستان میں دینی جماعتیں جمہوری نظام کے اندر کیوں ہیں، تو میں اس کی وضاحت کر دوں. پاکستان میں دینی جماعتیں اس وجہ سے اس جمہوری پروسیس کا حصہ ہیں کہ پاکستان کے آئین میں قرارداد مقاصد موجود ہے کہ یہاں پر حکمرانی سوورینٹی اللہ کی ہے، جمہور کی نہیں ہے. یہ قرارداد مقاصد جس کے خلاف لوگ جو ہیں وہ بار بار کہتے ہیں کہ اس کو نکالو یہاں سے، اس کی وجہ سے سارا مسئلہ ہے. خاص طور پر یہ خیبر پختونخوا سے کئی دفعہ اس کی آواز اٹھی ہے. سیکولر لوگ، اس کے اندر کم سے کم زبانی اقرار موجود ہے، دستور یہ سب تک مسلمان ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ صرف لکھا ہوا ہے، عملاً اس ملک کے اندر اللہ کی حکمرانی کہیں نافذ نہیں. یہ کلمیہ کم سے کم طے تو ہے نا جب دستور میں. لہٰذا اسی لیے اس جمہوری پروسیس میں ہماری دینی جماعتیں شرکت کرتی ہیں، اور یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ حکمرانی ہم نے ان کی مان لی ہے اللہ کی، اور قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون اس ملک میں نہیں بن سکے گا. یہ بھی ہمارے دستور میں کہیں لکھا ہوا ہے، سب آرٹیکل 227 کے اندر جا کر. لیکن اس پر عمل کیسے ہوگا؟ دستور خاموش ہے، لہذا وہ ہو ہی نہیں رہا اس پر عمل. یہ ایک الگ المیہ ہے. لیکن بہرحال میں یہ بتا رہا ہوں کہ واحد جائز حکومت اس زمین کے اوپر صرف اور صرف اللہ کی، اس کے سوا کوئی بھی اپنا نظام لے کر کھڑا ہوگا تو وہ کون ہے؟ وہ طاغوت ہے، وہ باغی ہے اللہ کا. اور اللہ کے اس نظام کے سوا جو کچھ بھی ہے وہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ نیو ورلڈ آرڈر جو مقابلے پہ کھڑا ہے، یہ اصل میں ابلیسی نظام ہے، ہر اعتبار سے اللہ کے دین کی خلاف، ہر اعتبار. لہذا حق بھی یہی ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام دیا جائے، اور کامل نظام صرف اور صرف اسلام میں دی پاس ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. یہ تاریخ میں وہی بات لکھی ہوئی ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی تھی، یہودیوں نے اس پر کہا تھا کہ اے مسلمانوں، اگر یہ ہمیں عطا ہو جاتی یہ آیت، تو ہم اس کے یوم نزول کو اپنا جشن اور عید قرار دیتے، یہ تمہیں جو ہے یہ مقام ملا ہے. بہرحال یہ ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ہر اعتبار سے، اور وہ دین جب ہوگا اللہ کا دین، اور انشاءاللہ قائم ہوگا، ہو کر رہے گا قیامت سے قبل. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت ہے، آپ کا مشن تھا، اور یہ مسلمانوں نے پورا کرنا ہے. ایک حد تک آپ نے پورا کیا، باقی مسلمانوں کے ذمے ہیں. وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے، وہ وقت آئے گا انشاءاللہ.
اللہ نے یہ دین ایسے ہی نہیں دیا، یہ کل روح عرضی پر قائم ہو کر رہے گا انشاءاللہ، لیکن جب تک وہ نہیں ہوگا اس زمین میں امن و امن اور چین اور عدم تشدد کا معاملہ اور انصاف کا معاملہ کبھی نہیں آ سکتا۔ یہ تہذیب کے جو سب سے بڑے علم بردار ہیں، معلوم ہوا کہ یہ سب سے بڑے بھیڑیے اور سب سے بڑے بے انصاف لوگ ہیں، یہ بات سامنے آ گئی ہے۔ لہٰذا اب کسی اور سے کوئی توقع نہیں رکھی جا سکتی۔ اسلام ہی امن عالم کا واحد ضامن نظام ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس نظام کو قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی قرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم۔